السلام علیکم ناظرین میں سیدہ سیدرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن کی ایک لوک گلوکارہ نصیب و لال کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرحِ صدری ویسر لی امری وحلو وال دت لسانی ملسانی یفقہ قولی یہ خدا بند کریم کا ایک انسان کے اوپر ایک انعام ہوتا ہے کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ میرا کوئی بندہ صدق دل سے کتنی محنت کر رہا ہے شریفانہ انداز سے تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ جب قسمت کی دیوی اس کے اوپر وہ مہربان کر دیتا ہے یہ بھی ایک بچی تھی اپنے گھر کی ایک بچی تھی نصیب و لال اور ان کے گھر کا جو پیشہ تھا وہ گلوکاری تھا کون سی گلوکاری جو ان کے اپنے علاقے کی تھی یہ راجستان کے لوگ تھے ہیں ان کا خاندان اور یہ لوگ ان کا خاص لباس ہوتا ہے اور خاص سٹائل ہوتا ہے چونکہ عام لوگ ان کا لباس نہیں پہنتے ہیں ان ان کے بودھ و باش نہیں رکھتے ہیں تو جب یہ آتے ہیں ہمارے اس میں تو ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں ان کا لباس بھی اچھا لگتا ہے ان کی بولی بھی اچھی لگتی ہے میٹھی بولی لگتی ہے یہ جو کوئی بھی بولی بولتے ہیں میٹھی بولی لگتی ہے خاص طور سے لباس ان کا بہت اٹریکٹیو ہوتا ہے تو ان کے ویسے تو گھاگھرے پہنتی ہیں راجستھان کی عورتیں لیکن ان کے خاندان کا لباس ساری تھا ساری بلاوز اور مردوں کا وہ تھا رنگین لنگی خاص اور جسے دھوتی بھی کہتے ہیں اور جیکٹ اور سر پہ رنگین پگڑی یہ ان کو منفرد بناتا ہے ان کا جو لباس ہے مردوں کا ہو یا عورتوں کا ہو یہ ساری پہنتی بچپن کے بعد یہ ساری پہنتی تھی لیکن ابھی چل ہی رہا تھا یہ سلسلہ کہ تقسیم ہو گئی اور تقسیم ہو کے یہ آگئے پاکستانی راجستان پاکستان میں کراچی آئی گئے پہلے ضلع بکر آئے یہاں بھی انہوں نے اپنی گلوکاری جاری رکھی اس بچی نے اور پھر اس کے بعد مجھے یہ صحیح معلوم نہیں ہے کہ یہ کہاں انہوں نے بود و باش اختیار کی لاہور چلے گئے تھے اچھا ٹھیک ہے یہ نصیبو کا خاندان لاہور چلا گیا تھا تو پھر ان کی چونکہ زبان بھی مختلف ہوتی ہے بہت میٹھی ہوتی ہے لیکن مختلف ہوتی ہے تو جیسے انہوں نے گانا جو شروع کیا تو بہت جلدی کیونکہ یہ بہت اپنے خاندان میں ایک سمجھدار بچی تھی تو انہوں نے تین زبانوں میں گانا شروع کیا اردو پنجابی اور مارواڑی اب دیکھیں یہ بھی ایک چیز ہے کہ وہ ہوتا ہے یعنی ایک اضافی جسے کہتے ہیں کوالٹی جب انہوں نے گانا شروع کیا تو پھر یہ نظروں میں آگئی ان کے ریڈیو پاکستان کے اور پھر ایک شخص سے ان کی ملاقات ہوئی جن, جن کے پاس یہ گانا گانے گئی تھی وہ اللہ کا نیک بندہ انہوں نے کیا کیا کہ آآ جب آآ یہ زمیدار یہ تھے پیر پپو چشتی اور جب یہ گئی وہاں گانا سنانے یہ گڑوی پہ گانا گاتی تھی اور وہ چھوٹی سی گڑوی ہوتی ہے نا اس پہ گانا گاتی تھی جب انہوں نے پیر پپو نے نصیبوں کا گانا سنا گڑوی پر تو ان کو نصیبوں کی آواز بہت پیاری لگی وہ ہیرہ شناس شخصیت تھے انہوں نے کیا کیا اپنے خرچے پر لاہور کی ایک کیسٹ کمپنی میں نصیبوں کا پہلا البم ریکارڈ کروایا اب دیکھیے قدرت مہربان ہو رہی ہے قدرت اس طرح سے مہربان ہوتی ہے جب وہ البم ریکارڈ ہو گیا تو وہ تو دھوم مچ گئی ان کے اس کی گلوکاری کی گانے ہیں اتنے اچھے تھے لیکن پھر ذرا تھوڑی سی ان کے لائف میں سختی آئی وہ یوں کہ ان کو وہاں پہ اسٹیج کے لیے ایک لاہور میں گانے ریکارڈ کروائے ایک گانا یا سے زیادہ مجھے یہ نہیں معلوم لیکن یہ کہ ایک گانا ایسا تھا جس کی ورڈنگ جو تھی وہ اچھی نہیں تھی کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس میں اسٹیج میں بہت زیادہ وہ تھی یعنی گراوٹ آ گئی تھی وہ اخلاقی گراوٹ سے پیسہ کما رہے تھے پھر نتیجہ یہ ہوا کہ ان کے اوپر بھی بات آ گئی اور ان کو گانے پہ پابندی لگ گئی لیکن انہوں نے بہت جلدی اپنی غلطی کا احساس کیا اور یہ عدالت پہنچ گئی اور انہوں نے اپنا معافی نامہ جمع کروا دیا اور کہہ دیا کہ آئندہ وہ اس قسم کا گانا نہیں ریکارڈ کریں گی نتیجہ یہ ہوا کہ یہ پھر سے گانے گانے لگی اور ان کا پہلا البم اتنا ہٹ ہوا بلکہ سپر ہٹ ہوا کہ لوگ تو ان کی طرف دوڑ پڑے کیونکہ ہمارے یہاں فوك گلوکاری بہت پسند کی جاتی ہے تو نتیجہ یہ ہوا کہ كہ راتوں رات یہ شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئی اور یہ وہ وقت تھا جب انہوں نے اپنے نام کے ساتھ نصیبوں کے ساتھ نصیب اللہ لگا دیا یہ نصیب و لال کا لاحقہ ان کے زندگی میں اتنی خوبصورتی لے کر آیا کہ لوگ ان کو ہر جگہ بلائے جانے بلائی جانے لگی ہے انہوں نے پہلا البم جو ریکارڈ کروایا اس کا گانا تھا وہ تو بچھڑن وچھڑن کرنا اے جدو وچھڑے گا پتہ لگ جاوے گا دیکھئے کتنا آ... یعنی زبان دیکھئے آپ اس کے زبان کی شیرین ہی دیکھئے کہ تم بچھڑنے کی بات کرتے رہتے ہو جب بچھڑو گے تو پتہ چلے گا کہ بچھڑنا ہوتا کیا ہے اب یہاں سے قسمت کی دیوی چونکہ مہربان ہو چکی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر وہ سب کچھ دیا جو کہ ایک انسان اپنی زندگی میں پانے کی تمنا کر سکتا ہے اور پھر انہوں نے اپنی والدہ کو بھی کہا کیونکہ وہ بھی پہلے سے گاتی تھیں ان کا خاندانی پیشہ تھا نا گانا گانا انہوں نے اپنی والدہ کو بھی کہا کہ آپ بھی گائیے لیکن والدہ نے کہا کہ میری عمر اب گزر گئی ہے اب تم گاؤ اور اپنی بہن فرا کو بھی سکھا دو چنانچہ انہوں نے اپنی بہن فرا کو بھی سنگر بنایا جو فراح لال کے نام سے مشہور ہے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نصیب لال کو اسی طرح سے نصیب کی بلندی پر رکھے اس کو ان کو بھی اور ان کے خاندان کو بھی جو انہوں نے محنت کی ہے اللہ تعالیٰ ان کو اپنی اولاد کی خوشیاں دکھائے اپنے گھر میں سکھ چین کی زندگی عطا کرے آمین سمہ آمین الہی آمین